अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम क्लैश। मेरा नाम है आयशा यूसुफ। फवाद चौधरी साहब ये कहते हैं कि हमने ईवीएम से ही इलेक्शन करवाना है। विफाक से मंजूरी के बाद अब सूबा पंजाब जो है उसकी जानिब से भी इस बात की मंजूरी दे दी गई है कि अगला इलेक्शन ईवीएम पर ही हो। कल वज़ीर आला पंजाब की जानिब से ये कह दिया गया था कि लोकल बॉडीज़ एक्ट में तरमीम की जाएंगी और जो बल्दियाती इंतखाबात अब होने जा रहे हैं, जिसका अभी बाकायदा तौर पर ऐलान तो नहीं हुआ, लेकिन ये इशारा दिया गया था कि मार्च या अप्रैल में 2022 में ये इंतखाबात होंगे और ये ईवीएम पर ही करवाए जाएंगे। वक्त बहुत कम है, किस तरह से सब कुछ मैनेज होगा, इम्प्लीमेंटेशन किस तरह से होगी, क्योंकि हम हर रोज़ इस चीज़ को डिस्कस कर रहे हैं कि इतने कम वक्त में ईवीएम की प्रोक्योरमेंट करना, लोगों को ट्रेन करना और जो शहरी हैं उनको बताना कि इसका इस्तेमाल किस तरह से होगा, इन पर सवाल उठता है कि ये इलेक्शन कमीशन और गवर्नमेंट किस तरह से मिलकर करेगी। लेकिन यहाँ पर अहम बात यह है कि इलेक्शन कमीशन के तो इख्तलाफात हैं ही इस पर, लेकिन अब जो इत्तेहादी हैं पंजाब गवर्नमेंट के, उनकी जानिब से भी ये कह दिया गया है कि वो नहीं मानेंगे, उनको एतराज़ात हैं। लेकिन अब से कुछ देर पहले खबर आई थी कि कोई बड़ा ब्रेक थ्रू हो गया है और हुकूमत ने मना लिया इत्तेहादियों को। ये हम जानने की कोशिश करेंगे। मुस्लिम लीग काफ के रहनुमा जो हैं उनको हम ट्राई करने की कोशिश करेंगे कि वो हमारे साथ आएँ और बताएं कि उनको इख्तलाफात क्या थे। इसके साथ हमारा अगला टॉपिक होगा कि मुत्तहिदा अपोजिशन ने कौमी सलामती कमेटी की इन कैमरा ब्रीफिंग में शामिल होने से इनकार कर दिया है। उन्होंने बॉयकॉट कर दिया। उनका कहना है कि ये हुकूमत जो है इनका तर्ज अमल आमिराना और फाशिस्ट है। अहम मामलात जो होते हैं ये पार्लियामान में लेकर नहीं आते, उन पर बहस नहीं करवाई जाती। तो इसकी वजह क्या है और क्या यही लाहमल इख्तियार करने जाएगी मुत्तहिदा अपोजिशन, वो हमारे साथ मौजूद होंगे। हमारे जो मेहमान हैं उनका मैं तारुफ करवा देती हूँ। आज हमारे साथ मौजूद होंगे अमजद अली खान नियाजी, MNA पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, राना तनवीर हुसैन साहब, MNA मुस्लिम लीग नून के, ये हमारे साथ मौजूद होंगे। अहमद बिलाल महबूब साहब, सरबराह पिलडैट, ये हमारे साथ मौजूद होंगे। और प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में डॉक्टर फ़ारूक सलीम साहब, माहिर मईशत है, ये हमें ज्वाइन करेंगे और उनसे हम जानेंगे कि इस वक्त जो मुल्की सूरत हाल है मईशत की, उसकी वजह क्या है, महंगाई इतनी ज़्यादा क्यों बढ़ती जा रही है। लेकिन उससे पहले हमें ज्वाइन कर लिया वफाकी वज़ीर तारिक बशीर चीमा साहब ने। उनसे जानते हैं कि बेसिकली जो इख्तलाफात थे वो थे क्या। बहुत शुक्रिया चीमा साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। सर, अभी थोड़ी देर पहले ये खबर आई है कि कोई बड़ा ब्रेक थ्रू हो गया है और आपको मना लिया है पंजाब हुकूमत ने। जी, हमें भी यही इत्तला मिली है कि जो हमारे मुतालबात थे वो मान लिए गए हैं। वज़ीर आज़म साहब ने मेहरबानी की है और उन्होंने एग्री किया है कि नहीं, उनकी बात बिल्कुल जायज़ है। और लेकिन अभी तक हमारे पास ड्राफ्ट नहीं पहुंचा। वो ड्राफ्ट पहुंचेगा तो फिर हमारी टीम बैठकर उसको स्टडी करेगी और फिर देखेंगे कि उसकी क्या सूरत हाल है। आपका सर था क्या, मुतालबात क्या थे या एतराज़ात क्या थे? हमारा मुतालबात तो इतने खास नहीं थे, लेकिन दो इशू थे जो बहुत ज्यादा वो अभाम पैदा कर रहे थे। मसलन हम ये फील कर रहे थे कि रूरल पॉपुलेशन जो कि नंबर में बहुत ज्यादा है, उसको इग्नोर किया जा रहा है पूरे पंजाब में। और जो प्राइम मिनिस्टर साहब के पास मीटिंग हुई थी उसमें एक बड़ा क्लियर कट फैसला हुआ था कि जो 9 डिवीजनल हेडक्वार्टर्स हैं वहां पर सिटी गवर्नमेंट बनेगी और 2 और कैन यू हियर मी? जी जी सर जी। तो उसके बाद जब हम उठे तो दोबारा पता चला तो उसकी शक्ल ही तब्दील हुई थी। फिर कल मीटिंग हुई तो हमने उस पर ये अपनी रिजर्वेशन का इजहार किया। उसमें डेडलॉक पैदा हो गया, कहा गया कि जी इस तरह नहीं। हमने भी कहा जी कि हम इस पर कंप्रोमाइज नहीं कर सकते, हमें अर्बन पॉपुलेशन को फैसिलिटीज देनी चाहिए, वी आर फॉर इट, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि हम रूरल पॉपुलेशन को इग्नोर करें। तो वो सारे मामला जो थे, जो हम चाहते थे, जो डिजाइन हम चाहते थे, वो दिया था। और अभी इत्तला मिली है कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने उससे एग्री कर ली है और वो जैसे ही वो ड्राफ्ट हम तक आएगा उसको हम पब्लिक कर देंगे इंशाल्लाह। ठीक है। बहुत शुक्रिया। तारिक बशीर चीमा साहब हमारे साथ मौजूद थे। अब अमजद अली खान नियाजी साहब, ये मैं आपसे जानना चाहूँगी कि सर बल्दियाती इंतखाबात में बहुत ही कम वक्त रह गया है, अगर मार्च अप्रैल में ही होते हैं। इलेक्शन कमीशन के भी तहफ़्फ़ुज़ात थे, लेकिन अभी चीमा साहब ने कह दिया कि जो उनके इख्तलाफात थे या मुतालबात थे वो मंजूर कर लिए गए हैं। लेकिन सर प्रॉब्लम जो है वो अभी भी है कि इतने कम वक्त में किस तरह से ईवीएम पर पॉसिबल हो पाएगा इलेक्शन करवाना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयशा, मैं एक बात की थोड़ी वजाहत कर दूं। जिस तरह चीमा साहब ने आपसे बात की, असल में इख्तलाफ नहीं होते, अपनी अपनी ओपिनियन होती है। वो भी अपनी पार्टी को रिप्रेजेंट करते हैं, काफ लीग भी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ
کہ اتحادی جماعت اور پاکستان تحریک انصاف بھی اس کا ایک اپنا نقطہ نظر ہوتا ہے. تو اس نقطہ نظر کے درمیان جو ہے آپ اس کو یہ کہنا کہ جی اختلاف ہو گئے، نہیں، اختلاف نہیں ہوتے بلکہ اوپینین ہوتی ہے. تو اوپینین کو اختلاف کا نام دینا مناسب نہیں ہے. دوسرا آپ کا یہ کہنا کہ الیکشن کمیشن چونکہ ابھی قوانین پاس ہوئے ہیں پارلیمنٹ کے اندر، تو یقیناً اس کے لیے وار فوٹنگ پہ انشاءاللہ تعالی پوری طرح جو وسائل ہوں گے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو مہیا کیے جائیں گے. تبھی پنجاب گورنمنٹ نے اس میں ای وی ایم کو ڈالا ہے تو یقیناً سوچ سمجھ کے ہی ڈالا ہوگا. اور دوسرا جو مینول ہے، مینول میں زیادہ پرابلم ہے بجائے اس کے، کیونکہ یہ اتنا کوئی بڑی چیز نہیں ہے جس پہ آپ کہہ سکیں کہ کوئی اتنی کمپلیکیٹڈ مشین ہے. یہ بڑی سمپل ہے اور اس کو میرے خیال میں اور یہ ایک سمپل جو ہے جس سے ہمیں پوری اللہ تعالیٰ سے جو ہے امید ہے کہ ہم جو ایک صاف اور شفاف جو ہے الیکشن کرانے میں کامیاب ہو جائیں گے. اچھا امجد صاحب، آپ نے کہا نا کہ اختلاف نہیں ہوتا، لیکن جو خبر آئی تھی نا وہ یہ کہ جو کابینہ سے مسلم لیگ کاف کے رہنما جو ہے وہ اٹھ کر چلے گئے تھے یہ مسودہ جب وہاں پر پیش کیا گیا، اور انہوں نے کہا کہ ہمیں تو کانفیڈنس میں نہیں لیا گیا. تو اس طرح سے جب کوئی اتنی اہم میٹنگ کو چھوڑ کر چلا جاتا ہے تو اس کا مطلب یہی لیا جاتا ہے نا کہ وہ ناراض ہو کر چلا گیا ہے. عائشہ، کوئی ہماری اتحادی جماعت ہے ناراض نہیں ہوتے. میں نے پہلے بھی کہا کہ ایک ڈفرنس آف اوپینین ہوتا ہے تو اس کو آپ اختلاف کا نام دینا مناسب نہیں. وہ کیا کہتے ہیں نا، چائے کی پیالی میں طوفان اٹھا دینا کسی طریقے کے ساتھ بھی مناسب نہیں ہے. پولیٹیکل، وہ بھی پولیٹیکل جماعت ہے، ہم بھی پولیٹیکل جماعت ہے، ان کا ایک اپنا نقطہ نظر ہے، ہم اپنی سوچ کے ساتھ چل رہے ہیں. تو بعض اوقات جو ہے وہ سوچ مل جاتی ہے، بعض اوقات نہیں بھی ملتی، تو بیٹھ کے پھر ریزالو ہو جاتا ہے. تو خود جیسے چیمہ صاحب نے اور اچھی بات ہے کہ ریزالو ہو بھی گیا ہے، ابھی جیسے چیمہ صاحب بھی کہہ رہے تھے. ٹھیک ہے امجد صاحب، آپ کا پوائنٹ آ گیا ہے. رانا تنویر حسین صاحب، پنجاب میں بھی بلدیاتی انتخابات جو ہیں وہ اب ای وی ایم کے ذریعے ہی ہونے جا رہے ہیں. پنجاب میں مسلم لیگ نون کیا کرے گی؟ اب تو وفاق کی جانب سے بھی کہہ دیا گیا ہے کہ اب تو جو انتخاب ہوگا وہ ای وی ایم پر ہوگا، چاہے الیکشن کمیشن اس پر اعتراض کرے. لیکن الیکشن کمیشن نے بھی اب اس کے اوپر کمیٹی بنا دیا اور اس پر کام شروع کر دیا. دیکھیں عائشہ، پہلے تو ان کے اپنے اتحادی جو بھی بات کر رہے تھے امجد خان صاحب، میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ مجھے نہیں سمجھ اختلاف کس کو کہتے ہیں. جو ڈفرینس آف اوپینین ہوتا ہے وہی اختلاف ہوتا ہے. اختلاف ذرا اردو کا لفظ ہے، اوپینین انہوں نے اپنی کر دی، وہ انگلش کا لفظ ہے نہیں ہو. جہاں تک ای وی ایم کا تعلق ہے وہ تو میں سمجھتا ہوں کہ جہاں ہمیں ٹیکنیکل اس پہ اعتراضات ہیں ٹیکنیکل سائڈ پہ کہ یہ ورکیبل نہیں ہے ایک ٹرانسپیرنٹ اور فیئر الیکشن کے لیے، کیونکہ یہ کافی ملکوں نے اس کو دیکھا ہے، آزمایا ہے. پھر الیکشن کمیشن کے ڈیلیگیشن میں بھی یہ ساری اسٹڈی کی ہے، باہر جا کے جہاں استعمال ہوئی ہے 4-5 ایٹ رینڈم 4-5 ملکوں میں، امریکہ میں، انڈیا میں. اور اب کنور دلشاد صاحب کا اگر آپ ٹی وی پہ سنیں تو انہوں نے بھی ذکر کیا کہ میں خود گیا ہوا تھا انڈیا میں اور وہاں کیا کیا باتیں ہوئی تھی، الیکشن کمیشن نے کیا بات کی اور کس طرح انہوں نے ایکسپلین کیا اس کو. دوسری رہی بات کہ الیکشن کمیشن کی، میں سمجھتا ہوں جہاں ٹیکنیکل ایشوز ہیں اس مشین کے ساتھ، وہاں پہ ڈیفینیٹلی ان کو جو پریکٹیکل یا فزیکل لانچ کرنا تو وہ کیپیسٹی نہیں ہے کہ آپ پورے کسی بھی صوبے میں یا پاکستان میں اس کو آپ انسٹال کر سکیں اور اس کے ذریعے الیکشن کرا سکیں. ابھی یہ امجد خان صاحب کہہ رہے تھے کہ جی پنجاب گورنمنٹ نے یہ مناسب سمجھا ہوگا کہ ہم کرا سکیں گے تو کیا. وہ تو بیچارے ان کو تو اپنا ذہن ہی نہیں ہے. وہ تو اسلام آباد میں جو ہوتا ہے وہ اسی طرح وہ زیر زبر اور اس میں نہیں ڈال سکتے سوائے اوپر سے آتا یہ کر دیں. تو کیونکہ ای وی ایم میں ان کے سوار ہوئی ہے ذہن پہ ان کے لیڈر کے، لہذا پنجاب والا تو خیر بالکل یہ ماسٹر وائس ہے، اس میں ڈال دیا. تو ابھی یہ کون سی دور کی بات ہے، یہ اگر واقعی مارچ اپریل میں کرانا چاہتے ہیں الیکشن، جو کہ آئی ڈاؤٹ ان کی ضرورت ہی نہیں ہے کوئی ایک قسم کا الیکشن کرائے. میں آپ کو بتا رہا ہوں
ٹھیک ہے احمد صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بھی ذرا جان لیتے ہیں کہ کیا یہ پاسبل ہو سکتا ہے اگر حکومت اپنا پورا زور لگائے اور الیکشن کمیشن جو ہے وہ بھی ان کے ساتھ مل کر اس سلسلے میں کام کرے. تو احمد صاحب، آپ کو لگتا ہے کہ ای وی ایم پر یہ بلدیاتی انتخاب کرانا پاسبل ہو پائے گا؟ دیکھیے، اگر یہ بلدیاتی انتخابات ٹائم ٹیبل کے مطابق کرانا چاہتے ہیں، یعنی کو مارچ کے قریب، تو پھر تو مجھے مشکل لگتا ہے کہ ای وی ایم استعمال ہو سکے گا. ای وی ایم کا استعمال تو 2023 میں ہونے والے عام انتخابات میں بھی کچھ مشکوک لگتا ہے. صحیح، ٹھیک ہے. اچھا، اپوزیشن جماعتیں جو ہیں احمد صاحب، وہ یہ کہتی ہیں کہ اور بھی بہت سارے ممالک ہیں جہاں پر ای وی ایم استعمال ہوئی، لیکن بہت سال استعمال کرنے کے بعد انہوں نے اس کو ختم کر دیا. تو آپ کو لگتا ہے کہ ہماری گورنمنٹ یا ہمارے پاس ایسا سسٹم موجود ہے جو اس طرح کی ای وی ایم بنا لے جسے ہیک نہ کیا جا سکے؟ اس کے اوپر بھی ویسے سوال اٹھتے ہیں کہ کیونکہ اس کے ساتھ انٹرنیٹ کنیکٹڈ نہیں ہے تو اس کو ہیک کیا جا سکتا ہے یا نہیں کیا جا سکتا، لیکن کیا ہمارے پاس اتنی سائبر سیکیورٹی موجود ہے کہ ایک ٹرانسپیرنٹ الیکشن کروایا جا سکے ای وی ایم کے تھرو؟ دیکھیے، یہ چونکہ پہلی بار پاکستان میں ہو رہا ہوگا تو اس کے بارے میں کہنا بہت مشکل ہے. دوسرے ملکوں کا تجربہ یہ ہے کہ وہاں ہیک ہوئے ہیں اور وہاں پہ ٹرانسپیرنسی کے بھی کوسچنز پیدا ہوئے ہیں. امجد صاحب، آپ کی طرف میں دوبارہ آنا چاہوں گی. تو سر، اب جتنے بھی انڈیپینڈنٹ تجزیہ کار ہیں، ماہرین ہیں، اپوزیشن جماعتیں چلے، آپ ان کو تو کہتے ہیں نا کہ یہ سیاست کی وجہ سے سیاسی بیان بازی کرتے ہیں، پوائنٹ سکورنگ کرتے ہیں، لیکن جو کل ہم نے بات کی قمر دلشاد صاحب سے، انہوں نے کہا کہ ایسا پاسبل نظر نہیں آ رہا ہے. ابھی آپ احمد صاحب کی بھی بات سن رہے تھے، وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ ممکن نظر نہیں آ رہا کہ یہ والے بلدیاتی انتخابات یا جو اگلے جنرل الیکشن ہونے ہیں وہ بھی ہو سکے. پھر اتنی کانفیڈنٹ کیسے ہے حکومت کہ کہہ رہی ہے کہ یہ والے بلدیاتی انتخابات، جتنے ضمنی انتخابات ہوں گے یا جنرل الیکشن، سب ای وی ایم پر ہوں گے؟ دنیا میں کوئی بھی چیز عائشہ ناممکن نہیں ہے. ایوری تھنگ پاسبل ان دا ورلڈ. اور آپ کا یہ کہنا کہ اس کو ہیک کیا جا سکتا ہے، جو میرے اپنے دوست جو انہوں نے کہا، اس میں ایسا کوئی سسٹم ہی موجود نہیں ہے جس کے ذریعے آپ سوچیں کہ اس کو کوئی ہیک کرے اور باہر سے کوئی اس کو آپریٹ کرنا چاہے. یہ وہ سسٹم نہیں ہے. یہ بالکل سمپل ہے، جس میں بہت ساری آپ نے شاید اس کا دیکھا ہو، اس کے ڈیمو کو دیکھا ہو تو آپ کو بالکل بہت آسانی ہے. اور جو مینوئل ہے اس میں تو بہت زیادہ کمپلیکیشنز ہیں کہ آپ کو ووٹ کو تلاش کرنا پڑتا ہے، بہت سارے ایشوز آتے ہیں. یہ تو بہت سمپل ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کے استعمال سے جو 2 نمبری ہے اور جو وہ لوگ جو مرے ہوئے ہوتے ہیں اور ان کا ووٹ کوئی جو الیکشن کے دنوں میں وہ زندہ کر دیے جاتے ہیں اور وہ آ کے ڈال بھی جاتے ہیں، پتہ نہیں فرشتے ڈالتے ہیں یا وہ خود ڈالتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی جگہ جو لوگ کام کر رہے ہوتے ہیں، 2 نمبری کر رہے ہوتے ہیں، تو اس سے بھی قوم کو ایک چھٹکارا ملے گا. دیکھیں، 72 آپ کی جو 74 سال کی جو پارلیمانی تاریخ ہے، اس میں آپ سبھی ایک رونا روتے آ رہے ہیں کہ جی ہر الیکشن جو ہے وہ اس کو متنازع کہا جاتا ہے، دھاندلی زدہ کہا جاتا ہے، صرف ایک آدھ الیکشن کے علاوہ. تو پھر کیوں نہ ہم ایک ایسے سسٹم کی طرف جائیں جس میں لوگوں کا انٹرسٹ بھی ہو اور لوگوں کا اعتماد بھی ہو اور باہر کی دنیا کو بھی ہم بتا سکیں کہ لیکن جنہوں نے انتخاب لڑنا ہے نا امجد صاحب، انہی کا اعتماد نہیں ہے نا، سیاسی جماعتوں کا ہی اعتماد نہیں ہے. بہرحال ہم امجد صاحب کی طرف دوبارہ بڑھتے ہیں، انہوں نے ہمیں دوبارہ جوائن کر لیا. احمد صاحب، آپ بات کر رہے تھے ای وی ایم سے متعلق کہ دنیا بھر میں ہم نے پرابلمز بھی دیکھی ہیں، اس کے اوپر سوالات بھی اٹھتے ہیں، تو پاکستان میں یہ کس طرح سے پاسبل ہو پائے گا؟ دیکھیے، پاکستان میں اس میں تھوڑے سے ابھی چونکہ سسٹم ٹیسٹ ہوگا تو پھر مشکلات کا پوری طرح سے اندازہ ہوگا. اسی لیے میں یہ کہتا ہوں کہ اس کو اگر آپ ایک ہی قسط میں پورے ملک کے اندر انٹروڈیوس کرنے کی کوشش کریں گے، کوئی تقریباً 9 لاکھ مشینوں کو پروکیور کر کے، تو پھر وہ بہت بڑا مسئلہ پیدا ہو جائے گا. جن ملکوں نے انٹروڈیوس کیا ہے اتنی بڑی تعداد میں، وہاں پہ یہ گریجولی کیا گیا ہے، یعنی کچھ حصے میں کر کے آپ اس کو ٹیسٹ کرتے ہیں اور اس کو استعمال کرتے ہیں. کسی ایک صوبائی اسمبلی کے الیکشن میں مثلا انڈیا میں سب کو معلوم
मालूम है कि 22 साल में हुआ ये ग्रेजुअली। बिल्कुल, हमें 22 साल नहीं चाहिए, लेकिन बहरहाल फिर भी वक्त चाहिए होगा। मेरे ख्याल में शायद अगले इलेक्शन 2028 तक हम इस काबिल हो जाएं, अगर इसको हम ग्रेजुअली इंट्रोड्यूस करते चले जाएं। लेकिन एक ही किस्त के अंदर इसको 2023 से पहले 20 महीने के अंदर करना, ये बहुत ही रिस्की भी होगा और प्रैक्टिकली मुझे ये मुमकिन भी नहीं नजर आ रहा। बाकी इसका फाइनल फैसला तो इलेक्शन कमीशन ने करना है, उन्होंने ये सारा प्रोसीजर और टाइमलाइन बनानी है। देखिए ना, आप बड़ी कॉमन सेंस की बात है कि आप इसकी अभी स्पेसिफिकेशंस फाइनलाइज नहीं हुई, वो फाइनलाइज होंगी तो फिर टेंडर फ्लोट किया जाएगा, फिर टेंडर के लिए टाइम देंगे आप 2-3 महीने के, उनको टेंडर आ जाए, फिर टेंडर रिसीव होंगे तो आप उन्हें स्क्रूटनाइज करेंगे, फिर आप एक टेंडर को मुंतखब कर लेंगे तो फिर उसे आप ऑर्डर प्लेस करेंगे कि अब आप बनाइए ईवीएम्स। तो वो बना बनाया मौजूद नहीं होता, ये ऑर्डर पे बनता है। तो अब 9 लाख इतनी बड़ी तादाद में ईवीएम्स बनेंगे तो फिर उसके बाद वो आएंगे तो फिर कैसे यकीन होगा कि ये काम ठीक कर रहे हैं, उनको टेस्ट करना पड़ेगा। बिल्कुल ऐसा ही है। सारे प्रोसेस में बहुत टाइम लगता है, ये 20 महीने का टाइम मेरे ख्याल में तो काफी नहीं है, काफी नहीं है। अहमद साहब, एक सवाल का मुझे जवाब दे दें इस टॉपिक से मुतालिक, उसके बाद मैंने जो है बढ़ना है राना तनवीर साहब की जानिब। एक ऐसा निज़ाम जिसमें बड़ी सियासी जमातें जो हैं उनका इत्तेफाक ही नहीं है, ये ईवीएम की मैं बात कर रही हूँ, और इसी ने अगली गवर्नमेंट जो है उसको फॉर्म करना है, बनाना है फ्यूचर में, अगर इसी का इस्तेमाल इस तरह से किया जाता है। तो आपको लगता है कि अगर इसके थ्रू इलेक्शन हो जाता है, चाहे चलें किसी भी तरह हो जाता है, हुकूमत कामयाब हो जाती है, सारे काम कर लेती है, प्रोक्योरमेंट भी हो जाती है, ट्रेनिंग भी हो जाती है, लोग जो है उनको भी इस्तेमाल करनी आ जाती है ईवीएम, लेकिन जो बड़ी सियासी जमातें हैं वो ये कह रही हैं कि इलेक्शन अभी से मुतनाज़ है अगर ये ईवीएम पर होता है, तो आप एक बहरान खड़ा होता हुआ देख रहे हैं? ये बहुत अहम सवाल है आपका। देखिए कि हमारे जमहूरियत में तो कहते हैं कि इत्तफाक राय से ही सब कुछ करना चाहिए, लेकिन ये जो इलेक्शन से मुतल्लिक मामलात है, चूंकि इसमें रूल्स ऑफ द गेम तय कर रहे होते हैं आप, तो उसमें जिस गेम के सारे पार्टिसिपेंट हैं, जब उनका इत्तफाक राय ना हो तो फिर क्या फायदा होगा ऐसे इस्लाहात का। और ये तो हमारे वजीर आजम खुद कह चुके हैं जब उन्होंने ये इंट्रोड्यूस किया था ईवीएम का कॉन्सेप्ट, कि हम ये चाहते हैं कि इंतखाबी नताइज पे सबका इत्तफाक राय हो। हम ये नहीं चाहते कि कल को फिर नताइज आए तो हारने वाला उसे मानने से इनकार कर दे। तो इसलिए वो अब अगर वो ये चाहते हैं तो फिर ईवीएम के जरिए तो होता हुआ नजर नहीं आ रहा जब तक ईवीएम के लिए आप इत्तफाक राय हासिल नहीं करते। अभी आप देखिए कि जो ज्वाइंट सेशन के अंदर जो वोटिंग हुई है उससे बहुत नैरो वोटिंग थी, 203 वर्सेस 221, तो 18 वोटों का सिर्फ फर्क था। तो 18 वोटों के फर्क का मतलब यह है कि तकरीबन इवनली डिवाइडेड है। इस तरह के डिवाइडेड पार्लियामेंट और डिवाइडेड सोसाइटी में ये करने का मतलब इसमें बड़ा खर्चा है कि इसके नतीजे में एक डिस्टर्बेंस पैदा होगी और इंतखाबी नताइज को नहीं मानेगी अपोजिशन। ठीक है अहमद साहब, आप साथ ही मौजूद रहिएगा अपने अगले टॉपिक की जानिब। अब वक्त हमारे पास कम है, नियाजी साहब बात करना चाहूंगा, वक्त हमारे पास कम है, जल्दी से कर लें। दो बातें जी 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 जल्दी से कर लें। पहली बात तो ये है कि आपको याद होगा मुशर्रफ रजीम के अंदर बलदियाती हुकूमतें बनी थी और उसके अंदर 5-5 वोट जो है वो हर एक बंदे को डालने होते थे। दूसरे नंबर पे बात यह है कि अब हर तकरीबन एक से दूसरे घर के अंदर एंड्रॉयड सेट मौजूद हैं। और तीसरा ये कहना कि पार्लियामेंट जो है अक्सरियत की बुनियाद पे उन्होंने लेजिस्लेशन कर ली है, आर्टिकल 323, 324 अगर रेड विद 141 को पढ़े तो देखिए बिल्कुल साफ चीजें। आप इसको कॉम्प्लिकेटेड करना चाहे तो अलग बात है। अब पार्लियामेंट ने अपना फैसला दे दिया है तो अब इसमें इफ एंड बट्स जो है वो नहीं लगाए जा सकते। अगर हमने आर्टिकल 65 के नीचे हलफ लिया है तो एज ए पार्लियामेंटेरियन राना साहब और मुझ पे ये बाउंड है कि हम इसके तहफ़्फ़ुज़ के लिए खड़े हों। ठीक है राना तनवीर साहब, पार्लियामेंट की बात हो रही है तो पार्लियामेंट का जो मुश्तरका इजलास हुआ था उसको बेस बनाकर अब एलामिया जारी किया गया। मुत्तहिदा अपोजिशन ने कहा है कि हम कौमी सलामती कमेटी की इन कैमरा ब्रीफिंग का बॉयकॉट करते हैं। तो ये जो सियासी इख्तलाफात हैं वो अपनी जगह, लेकिन कौमी मफाद नेशनल इंटरेस्ट की जहां पर बात आती है तो वहां पर तो तमाम सियासी जमातों को इकट्ठा नहीं होना चाहिए। देखिए मैं पहले तो अमजद खान साहब बड़े समझदार, सियाने और बड़े पढ़े लिखे आदमी हैं।
انہوں نے اس طرح مطلب امپوز کرنے کی کوشش کی ہے کہ پارلیمنٹ نے جو لا بنا دیا وہ بند ہے. ہم خدا کے لیے کوئی اپنی انٹرپریٹیشن کا کوئی میں آپ کیا کہہ سکتا ہوں. باقی رہی بات جو یہ بات ہوئی ہے کہ میں اس EVM پہ بہت ضروری ہے کہ میں شروع سے یہ کہتا ہوں, یہی میں نے آپ سے بات کرنی تھی, اگر اس پہ میں یہ ٹائم ملتا انہوں نے کر دی ہے احمد بلال صاحب نے, کہ جو ایک یہ ان کی اسپرٹ جو ہے پرائم منسٹر یہ کہہ رہے ہیں کہ میں مشین اس لیے لا رہا ہوں تاکہ الیکشن متنازع نہ ہو. تو یہ الیکشن جتنے بھی پلیئر ہیں اس میں, جتنے اسٹیک ہولڈر ہیں, ایون الیکشن کمیشن اور پولیٹیکل پارٹی جنہوں نے حصہ لینا ہے, اگر وہ کہتے ہیں یہ رول آف دا گیم ہمیں نہیں منظور, تو وہ متنازع کیسے نہیں ہوں گے؟ وہ تو متنازع ہو گئے نا, پہلے ہی یہ ہو گئے. میں سمجھتا ہوں یہ کوئی اور ان کا ایجنڈا ہے جس کو لے کے چل رہے ہیں, جو نہیں ان کا وہ کمپلیٹ نہیں ہوگا. میں آپ کو بتا رہا ہوں, یہ پتہ نہیں کون سی دنیا میں رہ رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں, کسی اور دنیا کی یہ مخلوق ہے PTI والے. میں یہ بھی مجھے جو 3 سال میں نے ان کا دیکھا ہے, یہ پاکستان میں نہیں ہے, نہ یہ زمین کی کوئی مخلوق ہے, یہ تو کسی اور دنیا میں ہے. اچھا رانا تنویر صاحب, آپ لوگوں نے اعلان کیا تھا کہ ہم اس کو چیلنج کریں گے. نیشنل سیکورٹی کی میٹنگ کی بات ہے عائشہ جی, دیکھیں بڑی سیریس بات, نیشنل سیکورٹی کی جو بریفنگ ہوتی ہے وہ اس طرح نہیں ہوتی کہ بھائی آپ گورنمنٹ ہیں, گورنمنٹ کے وہاں منسٹر سارے ریلیونٹ, بھائی فارن منسٹر کو کیا بریفنگ چاہیے مجھے بتائیں, ڈیفینس منسٹر کو کیا بریفنگ چاہیے, آپ سب کو بٹھا کے وہاں چیف منسٹر آپ کے جتنے ہیں آپ کی پارٹی کے وہاں بٹھا کے, بھائی بریفنگ تو آپ نے ہمیں دینی ہے اور اس شخص میں دینی ہے جو پرائم منسٹر پاکستان ہے. وہ آپ وہ تو ٹچ می ناٹ اونلی بات بنی ہوئی ہے, وہ کسی بھی نیشنل سیکورٹی کی اگر آپ جو بات کر رہی ہیں کہ اتنا ایشو ہے, اتنی سیریس بات ہے, تو کیا پرائم منسٹر نے کبھی سیریس لیا؟ جب انڈیا نے اٹیک کیا تھا اس وقت آپ کو یاد ہوگا, جب ابھی نندن کو بھی پکڑا تھا انہوں نے, ان کے پائلٹ کو, تو اس وقت کون سی سیریسنیس دکھائی؟ 1 گھنٹہ میٹنگ ہماری ڈیلے ہوئی, وہ سارے بیٹھے ہوئے تھے, اس کو منا رہے تھے پرائم منسٹر کو کہ آپ اس میٹنگ میں آئیں, 1 گھنٹے کے بعد بھی نہیں آئے, تو پھر سارے آدمی, یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کیونکہ وزیر اعظم نہیں آتے اس لیے آپ لوگ بوائیکاٹ کر رہے ہیں؟ نہیں, وزیر اعظم کیوں نہیں آتے؟ ہی از دا چیف ایگزیکٹو آف پاکستان, ہی از سوللی ریسپانسبل فار آل افیئرز. آپ کہتے ہیں وہ نہیں آتے تو ہم بائیکاٹ کرتے, کیوں نا, وائی ناٹ؟ ہی از ناٹ اے سپر ہیومن بینگ, ہی از ناٹ اے سپر پرسن. وہ آئے کیوں نہیں آ کے ہمیں بتاتے کہ یہ ایشوز ہیں, یہ مسئلے ہیں, یہ معاملات ہیں, اس طرح کے معاملات چل رہے ہیں. وہ بھی کبھی ایڈوائزر آن نیشنل سیکورٹی, وہ پتہ نہیں جاب سیکر اس کو آگے کر دیتے ہیں. ہی از اے جاب سیکر جو آگے بٹھایا ہوا ہے ہمارے کہ یہ بریفنگ دے گا آپ کو. ہم کیوں سے بریفنگ لے اس کو معید, وہ جس کا نام ہے پتہ نہیں. ٹھیک ہے, ساتھ ہی رہیے گا. جی ساتھ ہی رہے گا. ہمیں ایک بریک لینی ہے رانا تنویر صاحب, ہمیں ایک بریک لینی ہے. امجد صاحب آپ بھی ساتھ رہیے گا. بریک سے واپس آئیں گے تو احمد بلال صاحب سے یہ پوچھیں گے کہ کیا واقعی پارلیمنٹ ربر اسٹیمپ بن چکی ہے جیسا کہ اپوزیشن الزام لگا رہی ہے. اس پہ ایک بریک کے بعد بات کریں گے. اسٹے ود اس. جی ناظرین, بریک کے بعد خوش آمدید. ہم نے بات کرنی ہے احمد بلال محبوب صاحب سے. احمد صاح, آپ ایک تھنک ٹینک پل ڈیٹ کے سربراہ ہیں جس نے پارلیمنٹ میں قانون سازی, ٹرانسپیرنسی سے متعلق بہت زیادہ کام کیا ہے. سر, یہ اپوزیشن جو الزام لگاتی ہے کہ اس حکومت نے تو صرف ربر سٹیمپ بنا کے رکھ دیا ہے پارلیمنٹ کو, اور جس طرح سے قانون سازی کی جاتی ہے ہمیشہ ہم دیکھتے ہیں کہ یا تو آرڈیننس لایا جاتا ہے یا پھر پارلیمنٹ میں جب بھی کوئی بل منظور ہوتا ہے تو اس کے اندر ایک ہنگامہ ہمیں نظر آتا ہے اور اس کے بعد الزامات کی بوچھاڑ شروع ہو جاتی ہے. تو سر, یہ طریقہ کار یا اپوزیشن کا الزام کس حد تک آپ کو یہ ٹھیک لگتا ہے؟ دیکھیے, جو آرڈیننس کا معاملہ ہے اس حد تک تو میں اتفاق کرتا ہوں کہ آرڈیننسز حکومت نے پچھلی حکومتوں کے مقابلے میں کہیں زیادہ جاری کر دی ہیں. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پچھلی پیپلز پارٹی کی حکومت کے پاس یہ ریکارڈ تھا جو 2008 سے 2013 تک تھی. انہوں نے بہت آرڈیننس جاری کیے تھے, لیکن اب انہوں نے ریسنٹلی انہوں نے ایکسیڈ کر لیا اسے بھی. تو یہ تو شکایت وجہ ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کی طرف جہاں تھوڑی سی یہ زیادتی ہوتی ہے وہاں اپوزیشن بھی اپنا ہوم ورک بعض اوقات نہیں کرتی. مثال کے طور سے میں آپ کو بتاؤں کہ پچھلے 14 دن سے جب سے یہ پاس ہوا ہے
17 नवंबर से ये 33 बिल पास हुए हैं, जी अभी तक उनका पूरा टेक्स्ट ही कौमी असम्बली की वेबसाइट पे नहीं है। तो हमारे जो इंतहाई मोहतरम मेंबर्स हैं पार्लियामेंट के, खा वो ट्रेजरी से हों या अपोजिशन के हों, एहतजाज नहीं किया उन्होंने कि इसका पूरा टेक्स्ट कहाँ है। काफी तब्दीली हुई है उस कानून में जो कौमी असम्बली से पास हुआ था और जो अब जॉइंट सेशन में हुआ है, उनके अंदर जो तब्दीली है वो जब तक आप टेक्स्ट में देखें आप नहीं देख सकते कि क्या हुआ है। तो 14 दिन लग गए पास हुए कानून को उसको जारी करने में। तो इस तरह की चीजें हैं जो अपोजिशन बाज़ पूरी तवज्जो के साथ नहीं उनके ऊपर विजिलेंस करती। लेकिन मैं समझता हूँ रबर स्टैंप ये बिल्कुल नहीं है। अभी आपने जॉइंट सेशन में देखा कि पूरी भरपूर स्ट्रेंथ के साथ हुकूमत के लोग भी आए हुए थे और भरपूर स्ट्रेंथ के साथ अपोजिशन के भी मौजूद थे। उन्होंने खूब मुकाबला किया। ये ठीक है कि वो फिर भी उन्होंने काउंटिंग में वो हार गए, लेकिन मैं समझता हूँ कि काउंटिंग का तरीकेकार भी गलत है। इसके ऊपर भी अपोजिशन को तवज्जो दिलानी चाहिए। इलेक्ट्रॉनिक वो काउंटिंग का एक बोर्ड लगा हुआ है कौमी असम्बली के अंदर, आज से कोई तकरीबन 20 साल पहले या 15 साल पहले वो लगा था, वो इस्तेमाल नहीं होता और वॉइस वोट के जरिए वोटिंग होती है, उससे बिल्कुल कंफ्यूजन होती है, पता ही नहीं चलता किसने हक में दिया किसने खिलाफ वोट दिया। तो मेरे ख्याल में हमारी पार्लियामेंट रबर स्टैंप नहीं है, लेकिन इसमें थोड़ा सा हार्ड वर्क करने की जरूरत है, हार्ड वर्क करने की जरूरत है। ठीक है अमजद नियाजी साहब, आपकी तरफ मैं आऊंगी और आपसे मैंने जानना है कि क्या वजह है कि इस तरह से अपोजिशन की जानिब से बॉयकॉट किया गया है और अब हुकूमत क्या करने जा रही है। लेकिन मैं राना तनवीर साहब जो हैं उनसे एक सवाल छोटा सा करना चाहूँगी। राना तनवीर साहब, इससे पहले हम ईवीएम की बात कर रहे थे, तो ईवीएम पर आप लोगों ने ऐलान किया था कि हम जाएंगे इसको अदालत लेकर सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करेंगे, तो वो सिर्फ बयान था? क्योंकि अभी तक चैलेंज तो किसी ने नहीं किया है अपोजिशन में से। नहीं, देखिए मैं ये तो फैसला नहीं हुआ था, पार्टी में कोई ऐसा फैसला नहीं हुआ था, इस पे डिस्कशन हुई थी, लेकिन इस पे अभी भी हमारा कोई फैसला नहीं हुआ क्योंकि कुछ ऐसे फोरम हैं जो वकला के हैं, जिस तरह पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन वालों ने फैसला किया है कि हम इसको चैलेंज करेंगे अदालत में, और भी उसमें कुछ जो बार के लोग हैं मुख्तलिफ जो उनकी बार एसोसिएशन हैं वो उसका हिस्सा बनना चाहती हैं। लेकिन लेटर ऑन हम देखेंगे क्या हमें भी जाना चाहिए इस पे या नहीं जाना चाहिए, हमें क्या करना चाहिए। सही। तो मैं समझता हूँ कि अभी हमारा ये फैसला वेट एंड सी की पॉलिसी पर चल रहे हैं कि हम इसको कोर्ट में चैलेंज करें। ठीक है अमजद साहब, ऑपोजिशन नहीं आती अगर इन कैमरा ब्रीफिंग में ये कौमी सलामती कमेटी की, तो फिर क्या हुकूमत की जानिब से कोई स्टेप लिया जाएगा, कोई इनिशिएटिव लिया जाएगा कि ऑपोजिशन के पास जाएं, उनसे बातचीत की जाए? आयशा, सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा कि हर वक्त जो है वो पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग नहीं की जाती। नेशनल सिक्योरिटी जो है वो एक अहम इशू है और जी पॉलिटिकल इसके ऊपर जो है ना सियासत करना मैं समझता हूँ किसी तरीके के साथ भी मुनासिब नहीं हो, क्योंकि पाकिस्तान के वजूद के साथ हम सब का वजूद है। और दूसरी बात मैं ये कहना चाहूँगा कि आज फिर क्या हम नजरिया ज़रूरत की तरफ देख रहे हैं। अगर हम समझते हैं कि पार्लियामेंट सुप्रीम है, पार्लियामेंट सावरन है, तो उसके अंदर होने वाली कानून साजी जो है, देखें आला अदलिया जो है हमारे लिए मोहतरम है, उसके ऊपर हमारा एतमाद भी है और हमारा एतमाद रहना भी चाहिए। लेकिन आला अदालतें जो हैं वो कानून और की तशरीह तो कर सकते हैं, उनके अंदर कवानीन को चेंज नहीं कर सकते, इवन डाट और कामा भी नहीं वो बदल सकते। बिल्कुल बिल्कुल ये ठीक बात है। एक मतलब हर चीज है रियासत के अंदर जो है कुछ चीजें जो है वो तय कर दी गई हैं। अभी मैं अपने मोहतरम मेंबर पार्लियामेंट, मेरे लिए बहुत मोहतरम है राना तनवीर साहब, मेरा एक सवाल है कि क्या बहसीयत पार्लियामेंट रुकने पार्लियामेंट आप समझते हैं कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो कानून साजी को नल एंड वाइड कर सकती है, जो अगर वो रूल और कानून और कायदे के मुताबिक हुई हो, क्या वो उसको उसके अंदर तरामीम कर सकती है? नहीं, अहमद सूफी साहब भी बैठे हैं, बिलाल साहब,
تو میں بحیثیت میں نے کہا رکن قومی اسمبلی میں یہ حق رکھتا ہوں کہ میں پارلیمنٹ کے اندر ہونے والی کوئی بھی قانون سازی ہے اگر وہ پارلیمنٹ نے پاس کر دی ہے تو یقیناً اس کو ڈیفینڈ کرنا، کانسٹیٹیوشن کو ڈیفینڈ کرنا میرے فرائض منصبی میں یہ شامل ہے۔ ٹھیک ہے امجد صاحب، یہ قومی سلامتی والا معاملہ جو ہے اپوزیشن کا شروع سے یہ اعتراض ہے کہ اس کے اندر وزیر اعظم کیوں نہیں آتے؟ ہم سے ایکسپیکٹ کیا جاتا ہے یعنی اپوزیشن سے کہ سیریسنس دکھائیں، یہ نیشنل سیکیورٹی کا معاملہ ہے، تو ان کا یہ سوال بجا نہیں ہے کہ وزیر اعظم کو بھی سیریسنس دکھانی چاہیے اور ان میٹنگز میں آنا چاہیے؟ وہ کیوں نہیں آتے؟ بالکل پرائم منسٹر آف پاکستان بذات خود چاہتے تھے، لیکن رانا تنویر صاحب کو معلوم ہے کہ اپوزیشن لیڈر ہی نے اعتراض کیا تھا کہ اگر پرائم منسٹر آف پاکستان آتے ہیں تو ہم جو ہے وہ بائیکاٹ کی طرف جائیں گے۔ تو اس کے بعد پرائم منسٹر نے تو بڑا دل کیا اور ان کے لیے جو ہے ان کو کہا جتنے بھی معتبر ادارے تھے اور تمام ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ تھی اپوزیشن لیڈر نے اعتراض کیا تھا کہ اگر پرائم منسٹر آئیں گے تو پھر ہم بائیکاٹ کریں گے۔ یہ پتہ نہیں کوئی نیشنل اسمبلی کی بات کر رہے ہیں، میں ان کو بتاؤں امجد صاحب بڑے محترم ہیں، میں تو بڑا ان کو سمجھتا ہوں کہ ایک بیلنسڈ اور میچور پارلیمنٹیرین ہے، لیکن میں پہلے تو اس کا جواب دوں جو انہوں نے قانون سازی کی بات کی ہے۔ کوئی ایسا قانون جو آئین کے ساتھ متصادم ہو وہ کورٹ جو اپیکس کورٹ ہے وہ ان کو جج کر سکتی ہیں اس سے کہ کیا یہ آئین کے مطابق ہے۔ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ یہ من مانی جو مرضی کرتے رہے، صبح کو دن کو کہتے یہ رات ہے تو کوئی مان لے گا۔ تو یہ اس قسم کی باتیں نہ سنائیں ٹی وی پہ عجیب قسم کی کہ جی آئین کا سب پابند ہیں، کیا بات ہے، جتنے آپ پابند ہیں ہمیں پتہ ہے، بہت کچھ پتہ ہے، جتنی ان کی پاسداری اور قانون کی پاسداری پی ٹی آئی والے کر رہے ہیں وہ تو سب کو ساری دنیا کو پتہ ہے، صرف پاکستان کو نہیں دنیا کو پتہ ہے۔ دجیاں بکھیر دی ہیں آپ نے، پارلیمنٹ کو ایک ربر اسٹیمپ بنا دیا ہے، اس کو انڈرمائن کر دیا ہے۔ اس کے جس طرح اجلاس ہوتے ہیں، جس طرح قانون سازی ہوتی ہے، وہاں پہ جو پروسیجر اڈاپٹ کیا جاتا ہے وہاں تو 2 منٹ میں کوئی پتہ نہیں جو 33 انہوں نے 31 پاس کیے ہیں لاز، وہ آپ ان کو دیکھیں، ان کو تو خود نہیں پتا تھا کہ آپ کر کیا رہے ہیں۔ اچھا رانا تنویر صاحب یہ بتا دیجئے، کہہ رہا ہوں کہ ان کو جو پیش کر رہا تھا ان کا وہ لیگل ایڈوائزر ہے کون ہے لا کا، اس کو نہیں پتا تھا میں کیا پڑھ رہا ہوں۔ اچھا رانا تنویر صاحب یہ بتا دیجئے کہ پی ٹی ایم احتجاج کرنے جا رہی ہے، سر وقت ہمارے پاس بڑا کم ہے، ہم نے اگلے اپنے ٹاپک کی جانب بھی جانا ہے جی، کہ وہاں پہ لیگل ایڈوائزر کو وہ پیش کر رہے تھے پیچھے کاغذ اور سپلیمنٹری ایجنڈا لا کے کہ یہ اب جو ہوتا ہے اس دن کر لو، وہ پکڑا رہے تھے اور پڑھے جا رہے تھے۔ انہوں نے بہت بڑی چیزیں کریکشن کی ہیں، ان کو پتہ ہی نہیں ہے یار۔ امجد صاحب آپ صرف ٹی وی پہ آ کے ڈیفینڈ کر رہے ہیں، آپ کو اندر سے پتہ ہے، آپ کے دل دماغ کو پتہ ہے کہ سر آپ یہ سب کچھ دیکھ رہے تھے، اس کو آبزرو کر رہے تھے، آپ نے یہ معاملہ یہ جس طرح سے قانون سازی ہوئی ہے عوام تک پریس کانفرنسز تو کرتے ہی ہیں نا، یہ عوام کو کیوں نہیں سمجھایا کہ اس طرح سے یہ قانون سازی کر رہے ہیں پارلیمنٹ کے اندر؟ عوام کو سمجھایا بھی ہے، عوام کو پتہ بھی ہے آپ کیا بات کر رہے ہیں۔ آپ نے تو عوام نے دیکھا تماشا، عوام کو پتہ ہے اور عوام کو سمجھا بھی دیا ہم نے، لیکن کامیاب تو پھر بھی ہو گئے نا قانون سازی کرنے میں۔ کامیاب دیکھیں نا، کامیابی وہاں پہ جس طرح انہوں نے کی ہے، جس طرح بندے اکٹھے کیے ہیں، جس طرح دیکھیں وہ قانون سازی جو اتنی سینسٹیو ہو، اس طرح کی جاتی ہے کہ سینٹ میں میجورٹی نہیں ہے تو آپ نے جوائنٹ سیٹنگ کر کے، ٹھیک ہے کہ ایک پروین ہے کہ آپ جوائنٹ مشترکہ اجلاس میں کر سکتے ہیں، لیکن وہ لیجسلیشن جو بہت سینسٹیو ہو اس پہ کلی طور پہ میں سمجھتا ہوں، میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں، یہ الیکشن لاز کی بات کرتے ہیں وی ایم کی، ہمارے دور پہ پوچھ لیں امجد صاحب سے کہ جب ہم نے اس پہ ریفارمز لا امینڈ کیا، اس میں لائے امپروو کیا یہ الیکشن لاز، تو کمیٹی بنی جس میں ان کے عارف الوی صاحب، اسد عمر صاحب اور ان کے سارے لوگ، بالکل ہمیں یاد ہے کنسنسس قائم کیا گیا تھا اور اس کے بعد اصلاحات لائی گئی تھی۔ رانا تنویر صاحب ہمارے پاس وقت بڑا کم ہے، ہمیں ایک بریک لینی ہے، تو بریک کے بعد جب آئیں گے تو ہم نے ملکی معیشت کے اوپر بات کرنی ہے، آج اسٹاک ایکسچینج میں کیا کچھ ہوتا رہا اور اس کے ساتھ ساتھ ڈالر کا ریٹ جو ہے وہ کہاں پر چلا گیا ہے، اس پر ہمیں جوائن کریں گے ڈاکٹر فاروق سلیم ایک بریک کے بعد۔ اسٹے ود اس۔
जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद खुशामदीद। ब्रेक पर जाने से पहले हमने बात की थी कि हम आज जो स्टॉक एक्सचेंज में होता रहा है इसकी वजह क्या थी, कैसे ये सब कुछ होता रहा, कैसे 100 इंडेक्स जो है वो 2000 से ज़ायद पॉइंट्स नीचे कैसे चला गया कारोबार के ख़त्म पर, ये हम समझने की जानने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन हमने सोचा कि एक्सपर्ट को बुला के ज़रा आसान अल्फाज में उनसे समझते हैं, क्योंकि मुझ समेत जितनी भी आवाम देख रही है उनको समझ नहीं आई कि आज हुआ क्या है और मुल्क की मईशत जो है वो क्या करने जा रही है। डॉक्टर फ़रूख सलीम साहब माहिर मईशत मौजूद हैं, उनसे ये जानने की कोशिश करते हैं। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। सर सबसे पहले तो ये जानना चाहूँगी मैं कि ये आज स्टॉक एक्सचेंज में हुआ क्या है, साल की सबसे बड़ी मंदी इसको कहा जा रहा है, इसके पीछे क्या वजूहात आती हैं? देखिए, स्टॉक मार्केट के ऊपर दो किस्म की ताकतें जो हैं वो असरअंदाज होती हैं। एक हम कहते हैं कि बुनियादी माशी हक़ाइक़ जो हैं, अभी कल रात को और उससे एक दिन पहले जो आपने देखा कि तीन बड़े माशी हक़ाइक़ ये हैं कि एक तो इन्फ्लेशन रेट का जो डेटा आया है, जो महंगाई का डेटा आया है, वो ये बता रहा है कि महंगाई 11.5% की है। अगर हम सेंसिटिव प्राइस इंडेक्स है जिसमें सारी ज़रूरी अशिया आती हैं, उनमें जो महंगाई आई है वो 18% है, और जो होलसेल के रेट के ऊपर महंगाई आई है वो हैरान कुन है, वो 27% है। तो जब वो महंगाई का रेट इतना ज़्यादा हाई होता है तो स्टॉक मार्केट दुनिया भर में देखी जाती है कि वो नीचे आ जाती है। फिर शरह सूद जब बड़ी तेज़ी से बढ़ रही होती है तो उसके रिएक्शन में भी स्टॉक मार्केट जो है वो गिरती हैं। तो दूसरी ताकत आप वो समझ लीजिए। फिर जो तजारती खसारा सामने आया है वो पाकिस्तान की 74 साला माशी तारीख में पहले कभी नहीं देखा गया। एक महीने में हमने $5 अरब का खसारा कर डाला है कि हमारी इंपोर्ट्स जो है वो 8 बिलियन से तजावुज़ कर गई और एक्सपोर्ट्स जो है वो 3 बिलियन तक हैं। तो 5 बिलियन का जो खसारा है, तो ये तीनों ने मिल के जो असर किया है स्टॉक मार्केट पर, नेगेटिव किया है, उसका नतीजा आपने देखा कि 2100 पॉइंट जो है वो मार्केट गिर गई। जिसका मतलब ये है कि जो इन्वेस्टर्स हैं उन्होंने तकरीबन 300 अरब से कोई $350 अरब रुपया, या इक्वलेंट आप समझ लिए कि $2 बिलियन का आज एक ही दिन इन्वेस्टर्स को जो है वो नुकसान हुआ। अब दूसरी ताकत जो है वो सेंटिमेंट्स हम कहते हैं कि जज्बात हैं, हुकूमत के ऊपर एतबार, हुकूमत की माशी पॉलिसी के ऊपर एतबार और एतमाद, वो रिश्ता मुझे लग रहा है कि उसमें खलीज बढ़ता जा रहा है। हुकूमती तर्जुमान जो कुछ आके कहते हैं और फिर अमलन ज़मीनी हकीकत उसके बरक्स निकलती है। बिल्कुल यही मैं पूछना चाह रही थी कि हुकूमत तो ये क्रेडिट लेती है ना कि हमारी जो मौशी पॉलिसी हैं वो बड़ी ज़बरदस्त जा रही हैं और 2 से 3 महीने के अंदर जो महंगाई है वो भी कम हो जाएगी। आपको ऐसा नज़र आ रहा है कि इनकी मौशी पॉलिसियाँ जो हैं, चलें अभी हम बर्दाश्त कर लेते हैं, लेकिन आने वाले वक्त में इसका कोई फ़ायदा भी होगा आवाम को या नहीं? देखिए, पिछले अगर 40 महीनों में आप देखें, हुकूमती जो तर्जुमान आते हैं या हुकूमती जो दावे किए जाते हैं, जो स्टेटमेंट सामने आती हैं, वो या तो आधे सच होते हैं, आधा सच बताया जाता है, या वो पूरा का पूरा झूठ होता है जो बताया जाता है। अब आप सोचिए कि 2018 में जब पीटीआई की हुकूमत आई थी तो उस वक्त हमें वो $200 अरब का बताया गया था कि लूटी हुई आमदन जो है वो वापस आएगी, $100 बिलियन IMF को वापस कर दिया जाएगा, और उसके बाद $100 बिलियन जो है वो पाकिस्तानियों के ऊपर खर्च किया जाएगा। 2019 में मुसलसल हमें ये बताया जाता रहा कि गर्दिशी कर्जा जांच जो है वो हुकूमत ने कंट्रोल में कर लिए हैं। 2020 का पूरा साल गुजरा और हमें ये बताया जाता रहा कि हुकूमत ने खसारा जो है, करंट अकाउंट का खसारा जो है उसको कंट्रोल कर लिया है। अगर 2021 में आप देखें तो शुरू में हमें बताया जाता रहा कि सारे के सारे माशी इशारे जो हैं वो मस्बत हो गए हैं। फिर हमें बताया, जैसे आपने भी कहा, कि मई में वज़ीर आज़म साहब ने खुद से कहा, फिर जून में कहा गया कि महंगाई कंट्रोल में कर ली गई है, ऑलरेडी कर ली है। और फिर ये भी बताया जाता रहा कि बुरा वक्त जो है वो गुजर चुका है। अब जब इस किस्म की चीजें सामने आती हैं तो फिर वो कहते हैं ट्रस्ट डेफिसिट, यानी कि हम बजटरी खसारे और तजारती खसारे की तो उम्मूमन बात करते हैं। मैं समझता हूँ उससे जो एक बड़ा खसारा है वो एतबार और एतमाद का खसारा है। जब हुकूमती तर्जुमान कोई चीज़ बताते हैं और ऑन द ग्राउंड उसके एग्जैक्ट बरक्स हो जाती है। अभी आपने देखा कि हमें वजीर खजाना या मुशीर खजाना साहब ने कहा कि 10 रुपए जो रुपया है वो अंडर वैल्यूड है, कि सट्टाबाज ये। जैसे ही उन्होंने ये कहा तो आपने देखा कि रुपया मजीद गिरना शुरू हो गया।
تو وہ ایک ٹرسٹ کا ایلیمنٹ جو ہے حکومت اور عام عوام کے درمیان میں، اس میں خلیج میں سمجھتا ہوں بہت بڑھ گیا. بالکل. اور ڈاکٹر صاحب عالمی مارکیٹ میں اس سے پہلے جب پیٹرول کی قیمتیں بڑھتی تھی تو کہا جاتا تھا کہ کیونکہ عالمی مارکیٹ میں بڑھ رہی ہیں قیمتیں تو اس لیے ہمیں بڑھانا تو لازم ہے، اس کے بغیر تو گزارا ہی نہیں ہے. اب قیمتیں جو ہیں وہ نیچے کی طرف آئی ہیں، کوئی $70 کے قریب جو ہے قیمت آ چکی ہے. اس کے باوجود ہمیں نظر نہیں آ رہا کہ پیٹرول کی قیمت کم ہوگی. آپ کو لگتا ہے کہ حکومت ایسی کوئی گنجائش نکال سکتی ہے کہ پیٹرول کی قیمت کیونکہ عالمی مارکیٹ میں کم ہوئی ہے تو عوام کو بھی اس کا ریلیف مل سکے؟ جی آپ نے درست کہا، پر یہ والی بات نہ صرف پی ٹی آئی کی حکومت بلکہ اس سے پہلے جو حکومتیں آئی ہیں ان کے اوپر بھی اسی قسم کا کچھ بیہیویئر رکھا ہوا ہے کہ جب عالمی منڈیوں میں قیمت بڑھتی ہے تو اس کا امپیکٹ ہمیں فوراً نظر آ جاتا ہے، ہماری قیمتیں بڑھا دی جاتی ہیں، اور جب گرتی ہے تو پھر وہ کوئی بہانہ بتایا جاتا ہے کہ جی ہم نے تو 3 مہینے پہلے تیل خریدا تھا، اب یہ 3 مہینے بعد آپ کو نظر آئے گا. آپ نے بالکل درست کہا کہ پچھلے مہینے جو $84-85 کا بیرل بک رہا تھا اب وہ $70-72 پہ آ گیا ہے، جس کا مطلب یہ بتا کہ تقریباً $14 فی لیٹر جو ہے اس کی قیمت کم ہوئی ہے. تو ہم نے دیکھا کہ پاکستان میں کوئی بھی قیمت کم نہیں کی گئی، نہ بڑھائی گئی نہ کم کی گئی، لیکن عالمی منڈیوں میں قیمت جو ہے وہ گری. باقی ملکوں میں ڈاکٹر صاحب ہم دیکھ رہے ہیں کہ قیمتیں کم کی گئی ہیں، یہ عالمی مارکیٹ میں کم ہونے سے انڈیا میں کم کی گئی ہیں قیمتیں. جی بالکل ٹھیک کہہ رہی ہے، انڈیا میں شاید $2 سے $2.5 کم کی ہے انہوں نے قیمت، لیکن یہاں پاکستان نے IMF سے وعدہ کر رکھا تھا کہ وہ $30 فی لیٹر جو ہے پیٹرول اور ڈیزل کے اوپر اضافی ٹیکس لگائے گی. یہ وعدہ کیا مارچ 24 کو جب ہمارے وزیر خزانہ صاحب جو ہیں وہ ڈاکٹر رفیق شیخ صاحب تھے، پھر اپریل میں نئے وزیر خزانہ آ گئے اور انہوں نے کہا کہ جی میں ٹیکس کو بڑھانے والا نہیں ہوں. پھر ہمارا پروگرام آپ کو پتا ہے IMF کا سسپینڈ ہو گیا، تو وہ کوئی $610 ارب حکومت نے IMF سے وعدہ کر رکھا تھا کہ پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں کی مد میں اکٹھا کیا جائے گا. تو اب جیسے ہی قیمتیں عالمی منڈیوں میں گرتی ہیں تو پاکستانی حکومت کیا کرتی ہے کہ اپنا ٹیکس کا ریٹ بڑھا دیتی ہے تاکہ اپنا جو وعدہ انہوں نے IMF سے کر رکھا ہے اس کو کسی طرح پورا کر پائے. اس وعدے کا خیال ہے، لیکن ایک اور وعدہ جو عوام سے کرتی ہے جب بجٹ پیش کیا جاتا ہے کہ اس کے بعد کوئی منی بجٹ نہیں آئے گا. یہ جب اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نے کہا تھا پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے کہ یہ نیا منی بجٹ لے آئیں گے تو انہوں نے کہا تھا کہ ایسا کچھ نہیں ہوگا، لیکن اب منی بجٹ جو ہے آ رہا ہے. جو ٹیکس ایگزیمپشنز دی گئی تھیں 300-350 ارب کی وہ بھی ختم کی جا رہی ہیں، اس کے علاوہ نئے ٹیکس جو ہیں وہ بھی عائد کیے جا رہے ہیں. تو ڈاکٹر صاحب اس نئے منی بجٹ کے بعد اور IMF کی شرائط کے مطابق جو ہم دیکھ رہے ہیں مہنگائی تو پھر مزید بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے. کہہ رہے ہیں حالانکہ وزیر اعظم صاحب کے ریلیف پیکج عوام کے لیے دیا جائے گا، لیکن ابھی تک جتنے بھی ریلیف پیکجز دیے گئے ہیں کیا امپیکٹ اس کے عام عوام تک پہنچتے ہوئے نظر آئے ہیں، یا آگے امید ہے کہ جو ریلیف پیکج دیا جائے گا اس کے امپیکٹ عام عوام تک پہنچے گا؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ حکومت شاید بہت ہی بری طرح پھنس گئی ہے. وہ واقعی میں چاہتی ہے کہ عوام کو کسی قسم کا ریلیف پرووائڈ کرے. شاید الیکشن کی تیاریاں بھی سوچ رہی ہیں ان کے ذہن میں، اس کی پریپریشن کے لیے بھی کوئی ریلیف دی جائے، لیکن ساتھ ہی IMF کے بغیر بھی گزارا نظر نہیں آتا، کیونکہ اس سال حکومت کی جو کہلاتی ہے گروس فائنینشیل ایکسٹرنل ریکوائرمنٹ، یعنی کہ اس کو تقریباً $30 ارب اکٹھے کرنے ہیں اپنی معیشت چلانے کے لیے اگلے 12 مہینوں کے لیے. اب وہ جب IMF کا پیکج بنتی ہے تو پھر اس کو ریلیف دینے کی اجازت نہیں ملتی، پھر بجلی کے ریٹ بڑھانے پڑتے ہیں، اس کے بعد پھر پیٹرول کا جیسے آپ نے مشیر خزانہ صاحب نے آپ کو بتایا کہ $4 فی ہر مہینے بڑھایا جائے گا. وہ $4 کا مطلب یہ ہے کہ تقریباً $80 ارب کا ماہانہ بوجھ جو ہے وہ صارفین کے اوپر. ہم سالانہ کوئی 20 بلین لیٹر استعمال کرتے ہیں اور اگر $4 ماہانہ بڑھایا جاتا ہے تو آپ کے اور میرے اوپر آپ سمجھیے کہ $80 ارب کا اضافی بوجھ آتا ہے. اسی طرح بجلی کی مد حکومت نے وعدہ کر رکھا تھا IMF سے کہ وہ تقریباً $900 ارب اضافی اکٹھا کرے گی بجلی کے ریٹ بڑھا کر. تو یہ سارے وعدے کیے رکھے ہیں. اب میرا خدشہ یہ ہے کہ منی بجٹ آنے کے بعد جو فائنانس بل، پہلی تو بڑی تکلیف ہوگی کہ وہ حکومت جو ہے IMF نے کہا ہے کہ اس کا بل آپ کو پاس کروانا ہوگا نیشنل اسمبلی میں، آرڈیننس سے کام نہیں چلے گا. تو بل پہ پیش کرنے کے لیے نیشنل اسمبلی میں جانا پڑے گا، پھر سیاسی کاروائیاں شروع ہو جائیں گی، اپوزیشن کیا کرتی ہے. اگر وہ بل پاس ہو جاتا ہے پھر شاید حکومت کے لیے اچھی خبر ہوگی، لیکن 22 کروڑ پاکستانیوں کے لیے مجھے لگ رہا ہے کہ اور بہت ساری بری خبریں ابھی آنے باقی ہیں.
डॉक्टर साहब, आखिरी सवाल मैं करना चाहूँगी, IMF से जो जिन शराइत के ऊपर ये मुआहिदा हुआ है अब इस नई किस्त का, तो क्या ये निगोसिएशंस बेहतर तरीके से हो सकती थी? क्या IMF को राज़ी किया जा सकता था कि अपना मफाद भी रखा जाता और उनकी शराइत को बीच का रास्ता निकाला जाता? आज मैं सुन रही थी गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर साहब को, वो ये कह रहे थे कि हम गए IMF के पास तो IMF ने सब कुछ हमसे लिखवा के अपने पास रख लिया है। तो क्या कोई बेहतर तरीका निगोसिएशंस का, मुज़ाकरात का निकाला जा सकता था? देखिए, एक बहुत ही बुनियादी नुक्ता है, हमारी कण पट्टी पे कोई बंदूक रख के हमको IMF के पास नहीं लेके जाता। हमें मजबूर नहीं किया जाता कि आप IMF के पास चले जाएं। हम IMF के पास जाते हैं अपने खसारों के नतीजे में। हम IMF के पास जाते हैं जब हमारा तिजारती खसारा बहुत बढ़ जाता है और हमारे पास डॉलर्स नहीं बचते हैं। हम अपनी कमजोरियों की वजह से, हम अपनी माशी पॉलिसीज की वजह से मजबूर हो जाते हैं कि हम IMF के पास जाएं। दूसरा नुक्ता यह है कि IMF को आप सिर्फ एक मालियाती इदारा ना समझें, वो एक सियासी इदारा भी है और उसके सियासी मालिकान हैं, उसके सियासी स्टेक होल्डर्स हैं और वो सियासी गेम भी खेलता है उन मालिकान की के कहने के ऊपर। जो सबसे बड़ा सियासी स्टेक होल्डर है IMF का, वो अमेरिका खुद है और अमेरिका के कोई तकरीबन 8 लाख और 31,000 वोट हैं IMF के एग्जीक्यूटिव बोर्ड के ऊपर। अगर IMF के साथ, अगर अमेरिका के साथ हम वो एब्सोल्युटली नॉट का नारा लगाते हैं और उसके बाद फिर उससे तवक्को रखें कि IMF जो है वो हमारे ऊपर कोई हाथ हौला रखेगी, तो वो दोनों मुतजाद सी चीजें सामने आ जाती। सही, बहुत शुक्रिया डॉक्टर फ़ारूक सलीम साहब हमारे साथ मौजूद थे और उनकी आपने बात सुनी। इसके अलावा जो इंडिपेंडेंट जितने तज्ज़ियाकार हैं मुआशी, वो यही कहते हैं कि अच्छी खबरें नहीं हैं, मुआशी तौर पर तगड़े जब तक नहीं होंगे तब तक कोई हल नहीं निकल सकता है। नाज़रीन, ये था आज का हमारा प्रोग्राम, हमें इजाज़त दीजिए, अगले हफ्ते हाजिर होंगे। अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफ़िज़।